میری الرسول نے ہم سب مالک امام حسین علیہ السلام کی سب عطا ہمیشہ نصیب فرمائے بادشاہ آپ کی نظر چوتھا مشرا استاد باقر جی مالک کسی طرح محتاج نہ کرے میری ہر نسل میں حیدر کی گدائی ہوگی دل کی جاگیر پہ کردار کی شاہی ہوگی جس بندے کو یقین ہے کہ رزق نصف سے آتا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری حیدر کی گدائی ایک بار اشارہ بولو میری ہر نسل میں حیدر کی گدائی دل کی جاگیر پہ کردار کی شاہی جب بھی آئے گا نیا سال میرا وعدہ ہے میرے ہونٹوں پہ ولایت کی گواہی ہوگی حیدر کا گداگر زمانے کا